بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے، خوش رہو، آباد رہو. تو اج میں جا رہی ہوں دادا صاحب، اج میلے دا اینڈ ہے، تو میں چلو دادا صاحب چلنے جا کے سلام کر کے آنی. تو اسی جا رہے ہیں دادا صاحب، میں جا رہی ہوں، مطلب جا رہی ہوں، میں چلو سلام کر رہی ہے دادا صاحب جا کے نا، دادا صاحب جا رہے ہیں. بہن بھائی نے میں شیئر کر رہا ہوں، تو اج میں دادا صاحب چلا ہوں. میری ویڈیو نو زیادہ تو زیادہ لائک کرو، سبسکرائب کرو، زیادہ زیادہ اچھے اچھے کمنٹ کریا کرو. بڑی مہربانی، شکریہ میرے بھائی بہنوں کا جو میری ویڈیو نے دیکھ رہے ہیں، بہت زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں، بہت زیادہ مہربانی. اور دلوں میں شکریہ ادا کرنی اپنے بہن بھائیوں کا، اسی طرح سپورٹ میری کرتے رہنا. پرانی پا کے آتی نا، پرانی جتی پا دی سی. اج زیادہ رش جمے دکھا آہو گٹیا تو ہے لیکن جمع کر کے چلو بھائی جی ادا تو بہ گیا چالاٹ کتنے بنا دیا میں چل چل رہی ہے.
ماشاءاللہ دیکھو کتنا پیارا منظر ہے بہت ہی پیارا چلو ها
ਚਲ ਆ ਜਾ ਫਿਰ ਇਧਰੋਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਕੱਟ ਦੇ ਨਾ ਫਿਰ ਆ ਜਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਕਿ ਜਾ ਰਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਗਵਾਈ ਬਰਿਆਨੀ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਮੰਗਵਾਇਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੰਗਵਾਉਣਾ ਇਹ 200 ਵਾਲੀ ਬਰਿਆਨੀ ਅੱਛਾ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, my God. तू हंस ले मेरे यार तू जी ले मेरे यार तू जिए हजारों साल मेरे यार दिलदार हैप्पी हैप्पी बर्थडे टू यू तुमको यारा लव यू हैप्पी हैप्पी बर्थडे